औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे और आपको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन। पिछली वीडियो में हमने जमात दहम का जो न्यू एडिशन है उसकी गज़ल नंबर 1 जिसके शायर मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब हैं उसके 4 अशार की तशरीह की थी। यानी इस गज़ल के टोटल 8 अशार हैं जिसकी 4 अशार की तशरीह हमने पिछली वीडियो में की थी। और आज हम अगले जो 4 अशार हैं शेर नंबर 5, 6, 7 और 8 उसकी तशरीह करेंगे। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी। अगर किसी बच्चे को कुछ समझ ना आए तो वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और एक अच्छा सा कमेंट लाजमी कर दिया करें। चलें शेर नंबर 5 देखते हैं। मत पूछ के क्या हाल है मेरा तेरे पीछे, तू देख के क्या रंग है तेरा मेरे आगे। जब भी हम कोई शेर की तशरीह करने लगते हैं तो हम पहले उसके मुश्किल अल्फाज के मानी लाजमी देख लिया करें ताकि आपको तशरीह करने में आसानी हो। इस शेर में कोई इतने मुश्किल अल्फाज नहीं है। रंग का मतलब होता है हालत। अब जब भी हम कोई तशरीह करते हैं आपको ज़्यादातर बंद की सूरत में आता है, यानी एक गज़ल या एक नज़्म के 4 अशार की तशरीह, 4 मिसरे होते हैं, 2 अशार की तशरीह करनी होती है। तो आप पहले जो है जिस भी शायर की गज़ल या नज़्म की तशरीह कर रहे हैं उसका तारुफ लाजमी थोड़ा सा दे दिया करें। तो इसमें भी हम पहले मिर्ज़ा गालिब का जो है थोड़ा सा बताते हैं कि मिर्ज़ा गालिब का शुमार उर्दू अदब के अजीम तरीन शोरा में होता है। गालिब ने उर्दू शायरी में ज़बान बयान को नई जोहत दी। उनकी तरकीबें, इस्तारे और अलामती अंदाज शायरी को फ़िक्री व फ़नी एतबार से बुलंद मकाम अता करते हैं। तशरीह तलब शेर में शायर ने महबूब से मुलाकात और जुदाई की कैफियत को बयान किया है। यानी इस शेर में महबूब जो है वो अपने महबूब से मुलाकात और फिर जुदाई की कैफियत को बयान कर रहा है। ये कहता है कि मत पूछ के क्या हाल है मेरा तेरे पीछे, यानी तेरी जुदाई में, कि तू देख के क्या रंग है तेरा मेरे आगे। तो वो कहता है कि ए महबूब मुझसे जुदाई की कैफियत मत पूछ, बस मेरी कैफियत का अंदाज़ा लगाने के लिए इतना देख ले कि तुझसे मुलाकात में मेरा और तेरा क्या हाल होता है। यानी महबूब से मुलाकात और जुदाई की कैफियत बहुत मुनफरिद है। इस शेर में शायर मोहब्बत और जुदाई के दर्द की कैफियत को बड़ी शिद्दत से बयान करता है। शायर महबूब से कहता है कि मत पूछ कि क्या हाल है मेरा तेरे पीछे। इस मिसरे में शायर महबूब से कहता है कि तुम जब से छोड़ कर गए हो मेरे हालात इतने ख़राब हैं कि उनको बयान नहीं किया जा सकता। तुम उनके बारे में मत पूछो क्योंकि वो नाकाबिले बयान हैं और बहुत तकलीफ़ दें। अब दूसरा मिसरा जो है कि तू देख के क्या रंग है तेरा मेरे आगे। इसमें शायर कहते हैं कि जब तू मेरे सामने आता है तो मैं तुझे देखकर हैरान रह जाता हूँ कि तू कितना खुशो खुरम है या कितना बदला हुआ है। इसमें तंज भी हो सकता है कि महबूब जो है वो बेपरवाह हो चुका है जबकि आशिक जो है वो दर्द में, तकलीफ़ में मुब्तला है। ये शेर जो है एक टूटे हुए दिल की फरियाद है। शायर कहता है कि मेरे हालात की तबाही की कोई हद नहीं और ये सब तेरे जाने के बाद हुआ और तू अब मेरे सामने ऐसे आया है जैसे कुछ हुआ ही ना हो, जैसे मैं तेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखता। इस शेर में मेरे पीछे और तेरे आगे के अल्फाज इस्तेमाल करके सनत तज़ाद का इस्तेमाल किया गया है। शायर ने बात को बराह रास्त कहने के बजाय दिलकश अंदाज में बयान किया है। मुलाकात और जुदाई में दिल की कैफियत को किसी शायर ने यूँ बयान किया है, ये इश्क नहीं आसान बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। शेर नंबर 6 देखें। ईमान मुझे रोके है जो खींचे है मुझे कुफ्र, काबा मेरे पीछे है कलीसा मेरे आगे। काबा क्या होता है? खुदा का घर, और कलीसा ईसाइयों की इबादतगाह या गिरजा घर। इसमें भी आप पहले जो है मिर्ज़ा गालिब का जो है थोड़ा सा तारुफ बताएंगे। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि मिर्ज़ा गालिब का शुमार उर्दू अदब के अजीम तरीन शोरा में होता है। यहाँ मैंने आगे डैश डैश डाल दी है तो आप पहले जो शेर की तशरीह से पहले जो लिखा हुआ है वो आप उसको देख लेंगे। तो ये शेर गालिब के की जो है दाखिली कशमकश और फलसफाना सोच को ज़ाहिर करता है। यहाँ शायद ईमान और कुफ्र को सिर्फ मजहबी इस्तिलाहात के तौर पर नहीं बल्कि एक रूहानी और फ़िक्री कशमकश के तौर पर पेश कर है। इसका पहला मिसरा है कि ईमान मुझे रोके है जो खींचे है मुझे कुफ्र।
اس میں شاعر کہتا ہے کہ ایمان مجھے روکتا ہے، یعنی مذہب، عقیدہ اور روایت مجھے خاص راہ پر چلنے کی تاکید کرتے ہیں، دوسری طرف کفر مجھے کھینچتا ہے، یعنی آزاد خیالی، منطق، فلسفہ اور عقل مجھے اپنی طرف کھینچ رہے ہیں۔ یہاں کفر کا مطلب انکار نہیں بلکہ یہ استعارہ ہے اس سوچ کے لیے جو روایات سے ہٹ کر ہے، یعنی یہ لفظ ادھار لے کر یہاں استعمال کیا گیا ہے۔ دوسرا مصرع جو ہے کہ کعبہ میرے پیچھے ہے، کلیسا میرے آگے۔ اس میں شاعر کہتا ہے کہ کعبہ یعنی اسلام کا مرکز میرے پیچھے ہے، اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ وہ میرے ماضی کی شناخت یا روایت کی علامت ہے۔ کلیسا یعنی چرچ میرے آگے ہے، جو مغربی دنیا، جدیدیت، ترقی اور نئے خیالات کی علامت ہے۔ اس مصرع سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شاعر روایت یعنی کعبہ سے پیچھے ہٹ رہا ہے اور جدید فلسفیانہ یا مغربی نظریات یعنی جو کلیسا ہے اس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ یہ شعر غالب کی فکری اور روحانی کشمکش کو ظاہر کرتا ہے۔ غالب نے ایمان اور کفر کی کشمکش بیان کرتے ہوئے انسان میں خیر و شر کی کیفیت کو بیان کیا ہے کہ یہ ایمان جو ہے وہ مجھے نیکی اور کفر برائی کی طرف کھینچتا ہے اور مجھے محسوس ہوتا ہے جیسے کعبہ میرے پیچھے اور کلیسا میرے آگے ہے، مگر کعبہ پر میرا ایمان اس سے رشتہ اتنا مستحکم ہے کہ ٹوٹ ہی نہیں سکتا۔ غالب اس شعر میں محض مذہبی حوالہ نہیں دے رہے بلکہ وہ انسان کی داخلی دنیا کی گہری کشمکش کو بڑے خوبصورت اور علامتی انداز میں پیش کریں۔ یہ تھی شعر نمبر 6 کی تشریح۔ اب دیکھتے ہیں شعر نمبر 7۔ گو ہاتھ کو جنبش نہیں، آنکھوں میں تو دم ہے، رہنے دو ابھی ساغر و مینا میرے آگے۔ جنبش کیا ہوتا ہے؟ حرکت، دم طاقت، ساغر و مینا شراب کا پیالہ اور صراحی۔ اس میں بھی آپ پہلے جو ہے مرزا غالب کا تھوڑا سا بتا دیں گے، جیسے میں نے آپ لوگوں کو کہا ہے کہ 2 اشعار آتے ہیں تو پہلے شعر کی جو ہے تشریح سے پہلے آپ نے تعارف لکھنا ہے۔ اس شعر میں غالب ایک ایسی کیفیت بیان کر رہے ہیں جہاں وہ جسمانی طور پر کمزور یا ناتواں ہو چکے ہیں، شاید بڑھاپے یا بیماری کی وجہ سے ان کے ہاتھ میں حرکت یعنی جنبش باقی نہیں رہی، مگر وہ کہتے ہیں اگرچہ میرا ہاتھ حرکت نہیں کر سکتا لیکن میری آنکھوں میں ابھی جان باقی ہے، یعنی ان کا جذب نظر اور ذوق نظر اب بھی زندہ ہے۔ وہ ساغر یعنی جو شراب کا پیالہ ہوتا ہے اور مینا جو شراب کی بوتل ہوتی ہے کو دیکھنے کا لطف اب بھی اٹھا سکتے ہیں، اس لیے وہ کہتے ہیں ابھی ان چیزوں کو میرے سامنے سے ہٹاؤ مت، کیونکہ میری آنکھیں اب بھی ان کا جمال دیکھنے کی طاقت رکھتی ہیں۔ اسی کیفیت کو ایک اور شاعر نے ایسے بیان کیا ہے، میں نظر سے پی رہا تھا کہ یہ دل نے بد دعا دی، تیرا ہاتھ زندگی بھر کبھی جام تک نہ پہنچے۔ تو اس میں جو ہے غالب نے زندگی کے حسن، جمالیاتی ذوق اور فکری توانائی کو جسمانی کمزوری پر ترجیح دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگرچہ جسم ناتواں ہے یعنی کمزور ہے، دل و دماغ اور نظر کی توانائی اب بھی باقی ہے اور یہی اصل زندگی ہے۔ یہ شعر غالب کے خوددار، فنکارانہ اور فلسفیانہ مزاج کا خوبصورت مظہر ہے۔ اس شعر میں شراب کی نسبت سے ساغر اور مینا جیسے الفاظ استعمال کرتے ہوئے صنعت مرات النظیر سے کام لیا گیا۔ صنعت مرات النظیر کے معنی ہے کئی چیزیں، یعنی بہت سے الفاظ جن میں کچھ نسبت ہو، آپس میں ان میں نسبت ہو، کہ مرات النظیر اس صنعت کاری کا نام ہے جس کے ذریعے کلام میں کچھ ایسے الفاظ لائے جاتے ہیں جن کے معنی ایک دوسرے کے ساتھ ان میں نسبت واقع ہو مگر یہ نسبت تضاد کے تقابل کے نہ ہو۔ جیسے شراب کی نسبت سے جو ہے ساغر اور مینا جیسے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، تو اس شعر میں صنعت مرات النظیر سے کام لیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں شعر نمبر 8 جو اس غزل کا آخری شعر ہے، اور یہ شعر جو ہے غزل کا مقطع بھی ہے کیونکہ اس میں شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے۔ ہم پیشہ ہو، ہم مشرب ہو، ہم راز ہے میرا، غالب کو برا کیوں کہو، اچھا میرے آگے۔ ہم پیشہ کیا ہوتا ہے؟ ایک جیسا پیشہ رکھنے والا۔ ہم مشرب یعنی ایک جیسا مذہب رکھنے والے یا جو مل کر آپ شراب پیتے ہیں۔ ہم رازداں، اس میں بھی آپ تھوڑا سا مرزا غالب کا تعارف بتائیں گے۔ یہ جو شعر ہے تشریح طلب شعر، اس میں غالب نے اپنے ایک قریبی تعلق کو ظاہر کرتے ہوئے طنز اور فخر کا امتزاج پیش کیا ہے۔ شعر کا مطلب کچھ یوں ہے کہ ہم پیشہ یعنی وہ شخص بھی میرے ہی پیشے یعنی شاعری سے تعلق رکھتا ہے، اور ہم مشرب یعنی ہمارے خیالات، نظریات، انداز فکر میں بھی ہم آنکھیں یعنی ہم مل کر پیتے ہیں۔ ہم راز یعنی وہ میرا رازدار یا قریبی دوست ہے، یعنی وہ شخص ہر اعتبار سے میرا ہم خیال، ہم پیشہ اور میرا اپنا ہے۔
دوسرا مصرع جو ہے کہ غالب کو برا کیوں کہو اچھا میرے آگے، یعنی اگر وہ غالب ہے یا غالب کی طرح ہے تو وہ میرا قریبی دوست ہے، میرے جیسا ہے، تو تم اسے میرے سامنے برا کیوں کہتے ہو؟ یا یوں بھی مطلب لیا جا سکتا ہے کہ اگر غالب برا ہے تو میں بھی ویسا ہی ہوں، کیونکہ وہ تو میرا ہم مشرب و ہم راز ہے، تو میرے سامنے اس پر تنقید دراصل مجھ پر تنقید ہے۔ یہ شعر جو ہے یہ خود ستائشی اور طنزیہ لہجے کا حامل ہے۔ غالب یہاں اپنی ذات کے وقار اور اپنے ہم خیالوں کے دفاع میں بات کر رہے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ غالب سے مراد خود شاعر نے اپنی ذات لی ہو، یعنی وہ خود کو تیسرے شخص کے طور پر بیان کر رہے ہیں کہ میرے سامنے غالب کو برا نہ کہو کیونکہ میں جانتا ہوں کہ اس کی حقیقت کیا ہے۔ غالب نے اپنی خوبیوں پر تنقید کرتے ہوئے خود کلامی کی ہے۔ عشق نے غالب نکما کر دیا ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے۔ تو یہ جو شعر ہے یہ غزل کا آخری شعر ہے، یہ مقطع ہے کیونکہ اس میں شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا۔ تو یہ تھی اس غزل کے جو ہیں 8 اشعار کی تشریح، یعنی 4 اشعار کی تشریح میں نے پچھلی ویڈیو میں کی تھی اور 4 اشعار کی تشریح اس ویڈیو میں کی ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کچھ سمجھنا ہے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔